I'm sure आपने सारे इसके ये लामिया जो है पढ़ लिया होगा पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया का। कैसे देखते हैं आप? देखिए, इसके दो तीन पहलू हैं। एक तो खैर ऑब्वियसली ये तारीख साज मुआहदा है, लेकिन ये कहना काफ़ी नहीं है। ये एक्चुअली इसकी एक लंबी तारीख है। ये 1960 से शुरू हुआ है। इसके बैकग्राउंड जो है, जिसमें हमने हज़ारों फ़ौजी ट्रेन भी किए हैं सऊदी अरेबिया के, और मुख्तलिफ ममालिक से नेवी और हमारी और फोर्सेस को हमने ट्रेन किया है बहरैन में। और एक वक्त तो हमारे ही आदमी वहाँ कमांडर इन चीफ थे नेवी के। मैं उनका नाम इस वक्त भूल रहा हूँ, लेकिन मेरे वक्त में भी वो NWFP के खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर थे। वो वहाँ नेवी के कमांडर इन चीफ थे। इसी तरह एयर फोर्स जो है UAE में बहुत ट्रेनिंग में हमारा हिस्सा है। जहाँ तक सऊदी अरब का है, हमारा वहाँ तबूक में एक ब्रिगेड हुआ करता था जो कि बॉर्डर है इज़राइल का, वेरी इंटरेस्टिंगली, जॉर्डन का अगेन इंटरेस्टिंगली, एंड सऊदी अरेबिया। तो वहाँ हमारा ब्रिगेड रहा है। इसका मतलब है कि हम इज़राइल के बॉर्डर पे पहले रहे हैं। क्या अभी हम जा रहे नहीं, मैं उसकी बात नहीं कर रहा। फिर मैंने एक हमारी नेवी की वो जो है नसीम बैर या ऐसा को नाम है, हमारी रेगुलर एक्सरसाइजेज को 20-25 हो चुकी हैं। फिर जब मैं वज़ीर ख़ारजा था तो एक अल समसाम मिलिट्री एक्सरसाइज शुरू हुई थी, और वो उसकी भी कई हो चुकी हैं। और इसके अलावा हमारे जो 1973 की वॉर थी, जिसमें मिस्र ने हमला किया था इज़राइल पे, और शाम उसका साथी था उसमें। उसे जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब पाकिस्तान के वज़ीर आज़म थे, और उनसे दरख्वास्त की थी सदर हाफिज़ अल असद ने कि वो एयर फोर्स के कुछ पायलट्स भेजें। उस वक्त भी इज़राइल के ख़िलाफ़ डॉग फाइट्स में उनके जहाज़ गिराए गए थे। फिर यह है कि जहाँ तक हमारा आपस का है सऊदी अरेबिया का, एक अनरिटन अंडरस्टैंडिंग थी कि एक दूसरे की हमने मदद करनी है, लेकिन वो जो अंडरस्टैंडिंग थी वो अब फॉर्मल हो गई है, और इसके अपने नताइज निकलेंगे। दूसरी बात इसमें यह है, ये हुआ क्यों है, इसके मोदी साहब, मेरे मुंह में खाक, यही कहूँगा कि पाकिस्तान के बड़े मोहसिन साबित हुए हैं। उन्होंने 3 ऐसे काम कर दिए हैं जो तारीख ना भुला सकेगी। एक तो उन्होंने माशाअल्लाह आर्टिकल 370 अबॉलिश करके, जिसमें उन्होंने उसको यूनियन टेरिटरी बना दिया लद्दाख को और कश्मीर को। तो कश्मीर से चाइना और पाकिस्तान इकट्ठे हो गए और ऐसे लगा कि उन्होंने हमला इकट्ठा किया है। मुझे याद है कि उस वक्त के जो फॉरेन मिनिस्टर थे, उन्होंने यही वांग ही, उन्होंने जयशंकर को कहा कि आपने हमारी टेरिटोरियल इंटेग्रिटी पे हमला किया। उसका आपने जवाब देख लिया। अब आपने देख लिया बुनियानुल मरसूस जो एक्सरसाइज है। तो ये इन्होंने इतने कमालात किए हैं। फिर उन्होंने एक और काम कर दिया। पंडित जवाहरलाल नेहरू की पुरानी पॉलिसी थी, थर्ड वर्ल्ड के साथ खड़े हुए थे, और हम कई दफ़ा हमें जेलसी भी होती थी पाकिस्तान में, भाई हम उनकी इतनी मदद करते हैं। और PLO के जो सरबराह थे, उनके हिंदुस्तान की हुकूमतों से बड़े अच्छे ताल्लुकात थे। मोदी साहब ने यह भी कमाल कर दिया कि उस पर मुसलमान दुश्मनी में उन्होंने इज़राइल के साथ मोर और लेस एक इत्तेहाद कर लिया, और जो ईरान पे हमला हुआ, जो वहाँ ह्यूमन राइट्स की वायलेशन और जेनोसाइड हो रही है, उसमें उनको सपोर्ट किया। और जब इस पे कतर पे हमला हुआ, वो भी इज़राइल के साथ ही हिंदुस्तान अगर खुलम खुला नहीं तो पसे पुष्ट नजर आया, लेकिन 2 मौकों पे तो खुलम खुला था ना। वो जो था हमारा ये जो जेनोसाइड हो रही है, और जब ईरान पे हमला हुआ, ईरान पे हमले में उन्होंने एक और हम पे एहसान कर दिया। मैं चौथा एहसान गिनूंगा। उन्होंने ये किया कि जो नॉर्थ साउथ कॉरिडोर बन रही थी, जो पाकिस्तान को बाईपास करके वो सेंट्रल एशिया में जाना चाह रहे थे वाया शाह बहार, उसका भी उन्होंने बेड़ा गर्क कर दिया।
تو انہوں نے اتنے احسانات کیے ہیں، اللہ So, معاف کرے میں مجھے اگر بھی، گنواؤں جو آپ کہہ رہے ہیں قصوری صاحب، 4 چیزیں آپ نے کہیں. ایک، انہوں نے 370 کو abolish کر کے پاکستان اور چین کو براہ راست لداخ میں شامل کر لیا. پھر ہمارا عسکری قد بڑھا دیا ہمارے اوپر حملہ کر کے. تیسرا، فلسطین کے اوپر پالیسی بدل کے انہوں نے خلیج کے ممالک سے دوری کر لی. تو اس کی وجہ سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ سب کچھ ہوا، فارملائز ہوا. اب امریکہ اور اسرائیل اس کو کیسے دیکھ رہے ہوں گے؟ بھارت کی تو سمجھ آ رہی ہے. دیکھیے، امریکہ پہ اس کو ایک سپر پاور ہے، اس کو صحت پہ کوئی اثر نہیں پڑتا. میں سمجھ رہا ہوں آپ سوال کیوں کر رہے ہیں. اب دیکھیں، امریکہ اسرائیل انٹرنل سیاست کا معاملہ ہے، بیس ہے ریپبلکن رائٹ کا. یہ ان سے توقع کرنا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ یا کوئی اس کے مخالفت میں اسرائیل کے خلاف کریں گے، یہ بہت زیادہ توقع رکھنا ہے. تو یہ امریکہ کو ایک پتہ نہیں کیا کرے گا، سانس سکھ کا لینا چاہیے کہ شاید اسرائیل کو عقل آ جائے کہ اس نے بیڑا غرق امریکہ کا کر دیا، جو 100 سال سے گارنٹیز، بلکہ 100 سے زیادہ سال سے جو اس ڈائنیسٹی کے فاؤنڈر ہیں ابن سعود، ان کی جو امریکن پریزیڈنٹس کے ساتھ معاہدہ ہوا ہے جس کا 100 ایئر سے زیادہ وہ گارنٹی تھی، اس گارنٹی کو قطر پہ حملہ کر کے انہوں نے زیرو کر دیا. تو اس کا اگر غصہ ہونا چاہیے امریکہ کو تو اسرائیل پہ ہونا چاہیے. اور جو عقل مند لوگ ہیں جو ان چیزوں کو سمجھتے ہیں وہ یہ کہیں گے کہ اسرائیل نے بیڑا غرق کیا امریکن گارنٹی کا. پاکستان کا تو کوئی رول نہیں ہے نا. پاکستان نے خدا نخواستہ امریکہ کے خلاف تو نہیں اتحاد بنایا. پاکستان نے کہا کہ اگر حملہ ہوگا سعودی عرب پہ یا پاکستان پہ تو تصور کیا جائے گا کہ دوسرے پہ ہے. جی، یہ اب اس کے خد و خال تو ابھی نہیں آئے، تفصیلات بعد میں آئیں گی. مگر جو ایک بھارت میں یہ سوال اٹھایا جا رہا ہے، میں ظالم خلیل داد بھی دیکھ رہا تھا ان کا بھی بیان، کہ جو پاکستان اس معاہدے کے اندر کیا ہم سعودی عربیہ کو نیوکلیئر امبریلا کی پروٹیکشن بھی دے رہے ہیں یا نہیں دے رہے؟ اس کا تو جواب دینے کی ضرورت ہی نہیں. یہ تو پاکستان کا مخالف ہی سوال پوچھ سکتا ہے، اور مجھے حیرانی نہیں. میں نے خلیل زاد صاحب سے ڈیل کیا ہے، ایسے سوال تو بہت سے لوگ پوچھیں گے. بھئی اس میں تو ذکر کچھ نہیں ہے. ہاں، اٹیک نیوکلیئر ڈیفنس ہمارا میوچل ڈیفنس کا ہے. اس میں ہمیشہ جو ڈپلومسی میں ہے کچھ گرے ایریاز رکھے جاتے ہیں پلازیبل ڈینائبلٹی کے لیے. اس لیے کوئی ضرورت نہیں کہ اس کا کوئی پاکستانی سپوکسمین جواب دے. اس کو ابہام ہی رکھا جاتا ہے، رکھنا چاہیے بالکل. مگر اس میں مزید جو خد و خال آئیں گے، بالکل ابہام رکھنا چاہیے. جی، تو اس کے جو مزید خد و خال ابھی اور اکنامک بینیفٹس بھی ہوں گے ہمارے لیے، خاص طور پہ جو ہے. کیا آپ دیکھتے ہیں ہماری ہمیشہ بیلنس آف پیمنٹ کا ایشو رہتا ہے، پھر ہمارا ڈیفنس بجٹ ہم انڈیا کا دن بدن میچ کرنا مشکل تھا، $11 بلین ہے، سعودی عربیہ کا $69 بلین ہے. سو کوئڈ پرو کو اکنامک ٹرمز میں ہمارے لیے کیا اور چیزیں اس میں فوائد ہیں؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ کوئی ملک 2-3 چیزیں پلے باندھ لے. جو ملک آج تو اتنی جنگل کا لا ہو گیا ہے، جو 1945 لیٹ سے 80 ایئرز اگو جو بھی کچھ رولز بیسڈ آرڈر ود ان انورٹڈ کاماس تھا، اس کا بھی بیڑا غرق کر دیا گیا ہے. اب ہے جنگل کا رول، جس کی لاٹھی اس کی بھینس. اگر یہ قانون رہنا ہے تو اگر آپ نیوکلیئر پاور نہ ہوتے، آپ کی مضبوط فوج نہ ہوتی، تو آپ کی معیشت خاک ڈیولپ کرتی. آپ کا تو کیپٹل ویسے ہی رہنا نہیں تھا. پہلے ملک میں ڈیولپمنٹ، اس کی سیکیورٹی، اس کا سٹاک ایکسچینج کل جواب دے دے گا. مجھے نہیں پتا کتنا بڑا ہے کیونکہ میں نے اس کو فالو نہیں کیا. لانگ ٹرم تو انڈاؤٹیڈلی جو ہے اس کا فائدہ ہوگا. سوال یہ ہے کہ جو سعودی عربیہ کے ساتھ ہوا ہے، کیا یہ اس قسم کی تحفظ فراہم کرے گا فورن انویسٹر کو کہ پاکستان میں انویسٹمنٹ لانگ ٹرم جو ہے مفید ہے؟ میرا خیال ہے اس کا فائدہ ہوگا، بٹ لیٹ us wait and see.